अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो मौजूदा हफ्ता 11 था 17 फरवरी 2019 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। और इस हफ्ते की इब्तिदा करने से पहले हस्ब मामूल नए आने वाले साथियों से कि सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, आपकी मेहरबानी, लाइक कीजिएगा, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और उसके बाद बेल के आइकॉन को भी आप ज़रूर पुश कीजिएगा ताकि बर वक्त नोटिफिकेशन होती रहे। तो बात करेंगे मौजूदा हफ्ते की, जिसका आगाज़ करेंगे हम बुर्ज हमल से, एरीज़, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा मरीख जो 1 फरवरी से आपके ताले में मौजूद है, यहाँ 14 फरवरी तक यहाँ होगा और उसके बाद 15 से हाउस चेंज करके खाना माल में चला जाएगा। और इन दोनों जो फेज़ हैं मरीख के, तो पहले वाले फेज़ में तो असरात आएंगे उसके कि आपको ख़ासी अच्छी प्लानिंग करना चाहिए, सोच समझ कर कदम आगे बढ़ाने के लिए आपको मुतहम्मिल मिजाजी इख्तियार करना होगा, अपने जज्बात पे काबू रखना होगा, अपने आप को अपने कहते हैं कि कैंडे से बाहर नहीं निकालना बहुत ज़्यादा, यानी अपनी हैसियत में रहना है आपको। और जो आपकी ख़ास तौर पे समाजी, अखलाकी, कानूनी हदूद हैं उनको आपको कभी भी क्रॉस नहीं करना है, वरना अगर आप अपनी लिमिट्स क्रॉस करेंगे तो फिर डेफिनेट उसके साथ कबाहतें आ जाएंगी और लोग कहेंगे कि जी देखें स्टार के असरात अच्छे नहीं आ रहे हैं। तो बात ये नहीं है कि आपको तो इंटीमेशन मिल गई थी, इन एडवांस आपको बता दिया गया था कि आपको क्या करना है। लेकिन यही मरीख जब खाना माल में होगा तो उस वक़्त ये आपके जो रिसोर्सेज हैं, फाइनेंसेस हैं, डेफिनेट उससे रिलेटेड जितने भी मामलात हैं उनमें बेहतरी लाने के लिए, आपका फ़ायदा करने के लिए, नई चीज़ों को सामने लाने के लिए आपकी मुआवनत करेगा। और इसके साथ साथ बहुत सारे ऐसे लोग जिनकी जॉब नहीं है और वो कोशिश कर रहे हैं, तो यकीन उनको जॉब का हसूल उनके लिए उसमें आसानियाँ आ जाएंगी, बेहतरी बन जाएगी, आपके ज़राए आमदन बढ़ जाएंगे। एक बंदा एक काम कर रहा था, मे बी उसको दूसरा पार्ट टाइम कोई जॉब मिल जाती है, हो सकता है जॉब छोड़ के वो अपने अच्छे कोई बिज़नेस की तरफ जाना चाहता है। तो यकीनन ये हफ़्ता जो है ये इस मामले में, फाइनेंस के मामले में मरीख वालों के लिए ख़ासा बेहतर साबित होगा। और इसके साथ साथ जब 13 और 14 को मरीख और यूरेनस जो है वो करान की हालत में होंगे, कंजक्शन होगा इनका, तो उसकी वजह से आपको जो आपकी खुद इत्मीनादी है यकीनन वो बढ़ेगी। अगर कम है तो बढ़ जाएगी, अगर बढ़ी हुई है ऑलरेडी तो मज़ीद बेहतर हो जाएगी, स्ट्रेंथन हो जाएंगे आप। तो आपका जो ख़ास तौर पे कुव्वत इरादी है, जो आपकी लगन है अपने और आपके अज़ाइम में जो इस्तकामत है, जो आपने मंसूबे बना रखे हैं, कुछ चीज़ें सोचते हैं, उनमें ख़ासी मजबूती आएगी। और उन्हीं जब ये बंदे के अंदर उसके जो लगन होती है अपने काम के साथ, डेडिकेशन होती है और साथ में जब वो कॉन्फिडेंट होता है, तो यकीनन वही लोग जो हैं वो लीड करते हैं अपनी सराउंडिंग कम्युनिटी को, अपने अदारे को और अपने मुआशरे को, और वही लोग लीडर कहलाते हैं। और इसके साथ साथ एक हर इंसान में एक खुदनुमाई या सेल्फ़ जो रिस्पेक्ट के लिए वो कुछ हम बहुत सारे तरीके इख्तियार करते हैं, कोई पैसे खर्च करता है, कोई मीडिया को, कोई सोशल मीडिया को, कुछ अपने किरदार से, कुछ अपने अमाल से दूसरों के सामने अपने आप को हाईलाइट करते हैं। तो यकीनन इस हफ्ते में आप कुछ भी नहीं करेंगे तो लाशौरी तौर पर बहुत से काम ऐसे ज़रूर होंगे जिसकी वजह से आपकी इज़्ज़त बढ़ेगी, आपकी अहमियत बढ़ेगी, ख़ास तौर पर सोशली आप ख़ास से जो है वो दूसरों के लिए पुरकशिश जो होंगे। और इसमें बहुत सारे अहबाब जो हैं जिनके प्यार मोहब्बत के मामलात ख़ासे दिगर गुम थे पिछले हफ्तों में, पिछले दिनों में, तो अब उनमें कुछ बेहतरी आ सकेगी। लेकिन उसके लिए भी फिर वही बात आ जाएगी कि आपको अपने जज्बात पर काबू रखना है। अगर कोई आपको एक सुनाता है तो 2 सुनाने के लिए तैयार नहीं हो जाइएगा, बल्कि उसकी बात को बर्दाश्त कीजिएगा। देखिएगा उसके बिहाइंड द वॉल है क्या, पीछे उसके जो है कौन सा जज्बा चल रहा है, आप पे पोजेसिव है वो या आपके साथ उसको रंजिश है, कोई नाराज़गी है, तो ओके दूर कीजिए, आपके तल्कात रिवाइव हो जाएंगे। और ये सारा कुछ होगा जब दिमाग ठंडा और खून गर्म, कुछ करने के लिए आपके अंदर तड़प होगी, आपके अंदर जज्बात होंगे, तो यकीनन फिर आप अपने मामलात को ओवरकम कर लेंगे। बुर्ज सौर
टॉरस, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सितारा ज़ोहरा पूरा महीना लगभग आपके ज़ायचा के 9वें घर में है और यहाँ ये आपके नसीब में बेहतरी, यानी आपके मुकद्दर जो है उनको बेहतर बना सकता है, आपका साथ दे सकता है। और मुकद्दर अगर बेहतर भी होंगे तो क्या होगा, जब तक आप प्रैक्टिकल एक्शन नहीं करेंगे, आप अपनी स्किल के मुताबिक, अपने हालात को मद्देनज़र रखते हुए, अपने स्टेटस के मुताबिक, आप जिस प्रोफेशन में भी हैं तो उसके मुताबिक जब आप एक्शन करेंगे, कदम आगे बढ़ाएंगे, बहुत सारे मामलात को आगे लेके चलने की कोशिश करेंगे तो यकीनन आपको कामयाबी भी मिलेगी, उसमें आपको पैसा भी हासिल होगा, यानी आपकी माली हालत भी बेहतर होगी। और ऐसे में कुछ थोड़ा सा आ जाता है सिलसिला कि जब आदमी के पास कुछ चीज़ें आती हैं वो थोड़ा अंदरूनी तौर पे मुतमईन होता है, तो फिर उसके बाद उसको याद आती है, उसकी रूह की तरफ से उसको एक आवाज़ आती है, एक पुकार उठती है कि जी मैं क्या करूँ, अब अल्लाह को भी राज़ी करना चाहता हूँ। अपने आप को मज़ीद पीसफुल करने की कोशिश करने के लिए लोग फिर कुछ हज की तैयारियां करते हैं, कुछ ज़ियारात पे जाने के लिए, कुछ उम्रा के लिए, और कुछ ऐसे हैं जो अपनी रूहानियत को प्रमोट करने के लिए, अपने आप को अपग्रेड करने के लिए कुछ चिलाकशी शुरू कर देते हैं, रियासतें शुरू कर देते हैं, या फिर वो ऐसे कुछ काम शुरू करते हैं कि जिनके असरात अच्छे नहीं होते हैं, क्योंकि उस्ताद के बगैर तो कोई काम नहीं है। अगर आपको रूहानियत की तरफ जाना है, चिलाकशी की तरफ जाना है, अमलियात की तरफ जाना है, तो अच्छा उस्ताद देखिएगा जो आपके उसके रमूज़ बता सके, उसके जो भी उसमें प्लस माइनस है उसको आपके सामने लाने का सबब बने, ताकि आप फ़ायदा उठा सकें और अपने आप को बेहतर कर सकें। इस दौरान चूँकि जिहाद के बाद सबसे बड़ा दर्जा जो है इल्म के हुसूल का है, तो बहुत सारे हमारे तालिब इल्म साथी या बच्चे अगर बाहर जाना चाहते हैं हायर एजुकेशन के लिए, उन्होंने अपना कोई प्रोग्राम बनाया हुआ है, शेड्यूल किया हुआ है, अप्लाई किया हुआ है, तो यकीनन उनको भी वसाइल मुयस्सर आएंगे जिसकी वजह से वो एक्टिव होंगे और प्रैक्टिकल जब एक्शन करेंगे, अमली तौर पर कदम आगे बढ़ाएंगे, तो यकीनन उनको भी कामयाबियाँ मिल सकेंगी। ख़ास तौर पे बैरून मुल्क जाने वाले जो साहबान हैं उनके लिए ज़्यादा बेहतरी हो सकेगी। और इसके साथ फिर हफ्ते के एंड में 17 और 18 फरवरी को ज़ोहरा जो है वो नेपच्यून के साथ तस्दीस बनाएगा, जिसकी वजह से आपके जो प्यार मोहब्बत के मामलात हैं वो थोड़ा सेंसिटिव हो जाएंगे। आपकी तवक्कुआत के बरअक्स हालात जो हैं वो थोड़ा पलटा खा सकते हैं, कुछ उसमें तलखी हो सकती है, दूरी हो सकती है, कशीदगी हो सकती है। तो इसको आपने खुद से देखना है कि भाई क्या है। और इसकी एक वजह ये भी है कि आप जो है वो बहुत ज़्यादा जज्बाती तौर पे बहुत ज़्यादा सॉलिड होंगे, आपको अपने आप पे एतमाद बहुत ज़्यादा होगा और आप समझ रहे होंगे शायद लाशौरी तौर पे कि जो मैं कर रहा हूँ, जो मैं सोच रहा हूँ ये बिल्कुल सही है, जबकि ऐसा होगा नहीं। तो वहाँ थोड़ा गलत फहमियाँ पैदा हो सकती हैं, तो अपने आप को बचाइएगा। और इसके साथ साथ अगर आप अपनी प्रैक्टिकल लाइफ के लिए अगर आपको कुछ फ़ैसले करना है तो आप पॉजिटिव फ़ैसले करने में कामयाब हो सकते हैं, बशर्ते कि आप अपने आप को थोड़ा कूल डाउन कर लें। और जब कूल डाउन करेंगे, दिमाग आपका ठंडा होगा, तो आपको हर चीज़ का जो है वो नेगेटिव पहलू भी नज़र आएगा और उनसे जब आप बचेंगे तो आपके फ़ैसले बहुत ज़्यादा बेहतर हो जाएंगे। लोग अप्रिशिएट करेंगे कि कमाल के फ़ैसले किए। लेकिन कुछ नई ख्वाहिशात भी जन्म ले सकती हैं और ये जो शादीशुदा लोग नहीं हैं उनकी ख्वाहिशात घर बसाने की भी हो सकती हैं और कुछ थोड़ा सा अगर ट्रैक से हट गए तो फिर मामला ख़राब भी हो सकता है। तो इस चीज़ का ख्याल रखिएगा और अपनी जो करियर लाइन है, करियर लाइफ है आपकी, उसको ज़रा तवज्जो देने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि ऐसे में कुछ हो जाता है, सुस्ती भी आ जाती है, लापरवाही का अंसर भी हावी हो जाता है। तो देखिएगा कि इस हफ्ते में आपको लापरवाही से खासा गुरेज करना होगा। बुर्ज जौज़ा जमना है मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सितारा तारत इस हफ्ते में, यानी 10 तक तो पिछले हफ्ते में था, तो इस हफ्ते से हफ्ते का आगाज़ होते ही यह हाउस चेंज करके 10वें घर में आ जाएगा और यहाँ तो खैर अगले 1-2 हफ्तों तक यहाँ मौजूद रहेगा, यानी फरवरी के एंड तक। और ये आपके करियर जो है, कारोबार है आपका, यानी जो प्रोफेशनल लाइफ है आपकी, ये दोनों चीज़ों में ऐसे अच्छे मौके सामने लाएगा। इनको आपके चूँकि 10वें घर का ताल्लुक़ भी यकीनन जो रेगुलर हैं वो जानते हैं लोग कि इसका ताल्लुक़ जो आपके सिलसिले जो चल रहे हैं दुनियादारी के उनमें है। तो यहाँ आपको ख़ास से नए मौके मिलेंगे, लेकिन आपको किसी भी नए मौके जो सामने आने की वजह से
थोड़ा एक्साइटेड नहीं होना है, जज्बाती नहीं होना है और एकदम से आनन फानन मार धाड़ नहीं करना है कि बस ठीक है अवेल करने की कोशिश करें बिला सोचे समझे कि बस आगे पता नहीं है दोबारा क्या होगा। तो नहीं, सोचिएगा, समझिएगा, मशावरत कीजिएगा और जो नए जो मामलात हैं उन पे सोच समझ कर आगे कदम बढ़ाने की कोशिश कीजिएगा। यकीनन उससे आपकी सिर्फ फाइनेंशियल पोजीशन ही नहीं बढ़ेगी, आपकी जेब ही गर्म नहीं होगी, बल्कि आपकी इज़्ज़त जो है वो भी, उसमें भी बहुत ज़्यादा बेहतरी आएगी, आपकी इज़्ज़त भी बढ़ेगी और लोग आपकी तरफ ज़्यादा मुतवज्जो होंगे और बहुत सारे लोग आपको फॉलो करने की कोशिश भी करेंगे। तो इसलिए घबराइएगा मत। अगर किसी को कुछ समझदारी की बात बताना पड़ जाए, कोई आपसे पूछने के लिए आ जाए, तो ज़रूर गाइड कर दीजिएगा। 11 फरवरी को तारत और यूरेनस जो है वो तसीस बनाएंगे और जिसकी वजह से कुछ ऐसे अनयूजुअल जो आपके होंगे आइडियाज़ गैर मामूली तौर पे, जो कभी भी आम तौर पे आपने अप्लाई नहीं किए होंगे, कभी उन पे गौर नहीं किया होगा, जब वो चीज़ें सामने आएंगी तो आपका कुछ बिहेवियर भी वैसा ही हो जाएगा और आप अपने आइडियाज़ को इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करेंगे। और सबसे अच्छी बात है कि आपकी लॉजिक बड़ी स्ट्रांग हो जाएगी, आप अपने ख्यालात का बड़े बेहतर और वाज़ेह अंदाज में दूसरों के सामने इजहार करेंगे और आपकी दलील बड़ी मुस्तहकम होगी, दूसरों को कायल कर सकेंगे, उनको अच्छे तरीके से समझा सकेंगे। और अगर कोई आपकी गलत फहमी चल रही है प्यार मोहब्बत के मामलात में, तो थोड़ा सा इनडायरेक्ट या थोड़ा सा शॉर्टकट कर लीजिएगा, कामयाबी मिल जाएगी, आपको बेहतरी हो जाएगी आपके हालात में, आपको ज़्यादा सोचना नहीं पड़ेगा, आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना पड़ेगा। लेकिन अगर आपने बस वो अपनी सोच में रहे, मगर रह कर नहीं मैं बड़ी चीज़ हूँ, देखा जाएगा सबको मुझे फॉलो करना चाहिए, तो फिर काम ख़राब हो सकता है। बुर्ज सरतान कैंसर, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा कमर इस माह 12 और 13 यानी इस हफ्ते में 12 और 13 फरवरी को शरफ में होगा, जबकि 17 और 18 फरवरी को उरूज याफ्ता होगा। तो ये दोनों हालतें इसकी बहुत ही कमाल की हैं, बहुत अच्छी हैं। तो इन दिनों में आपको अपने जो मसाइल हैं उनका हल मिल सकता है, आप हल तलाश करने की कोशिश करेंगे तो मंजिल तक पहुंच सकेंगे, अपने मसाइल को हल करने में कामयाब हो सकेंगे। और अगर कुछ नए आपने इक़दाम करना है, कुछ प्रैक्टिकल एक्शन कुछ नए हैं आपके, कोई ऐसे इक़दाम करने की कोशिश करेंगे तो यकीनन वो ख़ासे पॉजिटिव होंगे, उन बेनिफिशियल होंगे आपके लिए, पीसफुल होंगे आपके लिए, उससे आपकी इज़्ज़त भी बढ़ सकेगी, आपके लिए आपका सोशल जो स्टेटस है वो भी बेहतर हो सकेगा, उसमें भी यकीनन लोग आपके लिए बहुत सारे लोग, तो आजकल तो बहुत कम लोग हैं जो रश करते हैं और दुआ करते हैं अल्लाह से कि जैसे ये कुछ हो रहा है ऐसा हमारे लिए भी बेहतर हो, लेकिन बहुत ज़्यादातर लोग जो हैं हसद की तरफ चले जाते हैं और जब हसद करते हैं तो हासिद लोग जो हैं उनकी नेगेटिविटी जो है उसके असरात भी आते हैं, चूँकि नज़र जो है वो तो पत्थर भी फाड़ देती है। तो जब ऐसे कोई मामलात आ जाएं तो अल्लाह का शुक्र भी अदा कीजिएगा और इस्तिग़फ़ार की तरफ भी रग़बत रखिएगा ताकि आपकी नेगेटिविटी जो है उससे आपकी जान छूटी रहे। तो इसके साथ साथ अगर आपने पहले से कोई प्लानिंग कर रखी है, कोई पेंडिंग आपके सिलसिले आ रहे हैं, तो इन पॉजिटिव दिनों में जिनका मैंने जिक्र किया 12, 13 और 17, 18 यानी हफ्ते का शुरू और हफ्ते का एंड बहुत अच्छा है और लगभग पूरे हफ्ते में फ़ायदा उठाइएगा और अपने उन मंसूबों को, उन प्रोजेक्ट को जिनके बारे में आप पहले थोड़ा डाउटफुल थे, तो उसको मुकम्मल एतमाद के साथ आप अप्लाई कर सकते हैं, इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, यकीनन उसमें आपको फ़ायदा मिल जाएगा। और अगर आपने अभी तैयारी नहीं की, कुछ सोचा नहीं है, तो फौरी तौर पर सोचने की कोशिश कीजिएगा। अपने प्रोजेक्ट जो ऑन टिप्स हैं आपके, यकीनन हर इंसान के साथ होते हैं, तो उन पर अमल करके अपने आप को आगे ले जाने की कोशिश ज़रूर कीजिएगा। हाँ, जज्बात से गुरेज कीजिएगा, बस ये आखिरी है, क्योंकि अगर कैंसेरियन जज्बाती ना हो तो कमाल है, बहुत ज़बरदस्त है, फिर इनके फैसले बहुत अच्छे होते हैं। बुर्ज असद लेव, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा शम्स 1 फरवरी से ज़ाइचा के 7वें घर में था और इस हफ्ते के एंड तक यानी 18 फरवरी तक ज़ाइचा के 7वें घर में होगा। और यहाँ 2 ही 3 चीज़ों को ये हाईलाइट कर रहा है आपके लिए कि आप अपने शराकती काम जो हैं, आपकी शराकती जो आपके प्रोजेक्ट हैं, जॉइंट वेंचर जो आपने किया हुआ है, दूसरों के साथ जो आप पार्टनरशिप बेस्ड कुछ सिलसिले आपके चल रहे हैं, और उसमें सबसे पहले आपका सिलसिला घर में शराकत दारी से शुरू होता है।
یعنی اپنے پارٹنر کا خیال کیجیے گا جو آپ کا لائف پارٹنر ہے، کیونکہ اس کے بھی بہت سارے معاملات ہیں، ان کی بہت ساری ضروریات ہیں، بہت سارے جذبات و احساسات بھی اس کے ساتھ شامل ہیں، تو ان کی طرف ذرا توجہ دینے کی کوشش کیجیے گا تاکہ ان کے شکوے ختم ہو سکیں۔ اگر آپ توجہ نہیں دیں گے تو وہ معاملات جو اگر غلط ہوں گے، تھوڑا سا گڑبڑ ہوں گے، تھوڑا نیگیٹیوٹی کی طرف جائیں گے یا تلخی کی طرف جائیں گے، تو پھر آپ کے باقی معاملات آٹومیٹکلی ڈسٹرب ہو جائیں گے۔ تو اس لیے بی کیئرفل، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کے بزنس کی طرف سے ہیں تو اپنے اس کے دیکھیے گا کہ کہاں کہاں آپ نے توجہ نہیں دی، کہاں کہاں جو معاملات رکے ہوئے ہیں، اٹکے ہوئے ہیں، ان کو آگے بڑھانے کے لیے آگے کوشش کیجیے گا۔ اور خاص طور پر اپنی وجدانی کیفیات جو ہیں آپ کی، جو روحانی طور پہ جو کچھ اندرون خانہ آپ کو بشارتیں مل جاتی ہیں، کچھ چیزیں آپ تک پہنچ جاتی ہیں، تو ان کو یا تو لکھ لیا کریں یا پھر مشورہ کر لیا کریں اگر کسی سینئر سے کہ یہ ایسے ایسے خیالات جو کچھ آ رہے ہیں تو اس کا کیا کروں، میں سمجھ نہیں آ رہی ہے، تو پھر آپ کو اچھی گائیڈ لائن مل سکتی ہے، اور اس میں یقیناً کامیابیاں جب ملیں گی تو پھر آپ کی عزت بھی بڑھے گی، پیسہ بھی ملے گا، اور آپ کا سوشل سیٹ اپ بھی بہتر ہو جائے گا۔ اور کچھ جو ملازمت پیشہ افراد ہیں، نوکری کر رہے ہیں، تو اس ہفتے میں ان کی جو ہے ملازمت کی ذمہ داریاں جو ہیں ان میں اضافہ ہو سکتا ہے، اور یہ خاصا امپورٹنٹ قسم کی جو یہ تبدیلیاں ہیں ان کو اچھے معاملات آئیں گے۔ اور کچھ لوگ جو غیر شادی شدہ ہیں، جن کے ابھی شادی کے معاملات نہیں چل رہے، تو ان کو بھی تیار رہنا چاہیے کہ اگر کچھ سوچ رہے تھے، چل رہے تھے، تو یقیناً اس ہفتے میں ان کو بھی مزید زندگی بھر کی اہم ذمہ داریاں سونپی جا سکتی ہیں۔ تو لیکن اس کے لیے کوشش تو کرنا ہے، آپ کو کوشش کیجیے گا، آگے بڑھیے گا، اور اپنے لائف پلان جو ہیں، جو بھی آپ نے اپنی زندگی کے لیے منصوبے بنا رکھے ہیں، ان کو ضرور یاد رکھیے گا، لیکن ان کو پالش کرتے رہیے گا۔ کمی بیشی جو اس میں آتی ہے تو اس کو دور کرنے کی کوشش کرتے رہیے گا۔ برج سنبلہ ورگو، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ عطارد اس ہفتے کے آغاز سے مہینے کے اینڈ تک اور موجودہ ہفتے میں بھی زائجہ کے 7ویں گھر میں موجود ہوگا۔ یہاں آپ کے شراکتی اور ازدواجی معاملات، یعنی شراکت داری ہے، زندگی کی ہو چاہے کاروبار کی ہو، تو یہ دونوں معاملات آپ کی خاص توجہ کے مستحق ہوں گے۔ پوری توجہ دیجیے گا، لاپرواہی نہیں کیجیے گا کہ گھر میں اگر کوئی بات ہوتی ہے تو آپ اچھا ٹھیک ہے، دیکھوں گا، چلے گا، جو ہمارا ایک کلچر کا حصہ بن گیا ہوا ہے کہ ہم اب ذمہ داریوں سے گھبراتے ہیں، اور جو ذمہ داری ہوتی ہے اس کو بس ٹالتے چلے جاتے ہیں، اور ان دا اینڈ جب دیکھتے ہیں کہ اب کوئی گنجائش نہیں ہے تو پھر ہم اپنے کاموں کی طرف چلتے ہیں اور پھر شارٹ کٹ کرتے ہیں، تو کیا ہوتا ہے کہ اس افراتفری میں، عجلت پسندی میں بہت سارے معاملات خراب ہو جاتے ہیں، ایکسیڈنٹل بیہیویئر ہو جاتے ہیں، مختلف معاملات ایسے آ جاتے ہیں کہ جن کے لیے پھر بعد میں پچھتاوے رہ جاتے ہیں انسان کا۔ تو آپ کو اپنی ذمہ داریوں پر خاص طور پر توجہ دینا ہے۔ بڑے سکون سے آپ کو بتا رہا ہوں اور بڑا فوکس کر رہا ہوں ان الفاظ پہ، آپ کو بھی اس پہ توجہ دینا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اللہ کی طرف سے آپ کے اسٹار کے اثرات کے تحت مالک کی طرف سے آپ کے اندر تو بہت سارا کوالٹیز ہیں کہ آپ اگر اپنی ذمہ داریوں کو محسوس کر لیں تو مشترکہ معاملات کو تو احسن طریقے سے آپ آگے بڑھا ہی سکیں گے، لیکن اگر انڈیویجول کچھ معاملہ ہوگا آپ کا تو یقیناً اس میں بھی آپ اپنی جو ہے وہ اسکل کے مطابق آگے بڑھ سکیں گے، آپ کو کوئی ایسی پرابلم نہیں آئے گی۔ یہ بھی نہیں ہوگا کہ دوسرے لوگ آپ کو جو ہے وہ ڈی ٹریک کرنے کی کوشش کریں اور آپ ان کے پیچھے لگ جائیں، ایسا بھی نہیں ہے، کیونکہ آپ کے اپنے آئیڈیاز بڑے کمال کے ہیں اور آپ اپنے آئیڈیاز سے ہٹتے نہیں ہیں، اور جب تک کہ آپ کو کوئی مکمل طور پر قائل نہ کرتے، ذہنی طور پر آپ کسی چیز کو قبول نہ کر لیں، اس وقت تک آپ کوئی کام پریکٹیکلی کرنے کی کوشش بھی نہیں کرتے۔ تو 11 فروری کو ویسے بھی عطارد اور یورینس جو ہے وہ تجدید کی حالت میں ہوں گے، لیکن اس پوزیشن میں تھوڑا سا ذہنی جو سکون ہے وہ آپ کا کم ہو سکتا ہے۔ کہنا تو میں یہ چاہ رہا تھا کہ اگر آپ کنٹرول نہیں کریں گے اپنے آپ کو تو ذہنی سکون برباد بھی ہو سکتا ہے، تو اس لیے بچیے گا۔ اور جو بھی آپ کے من میں آ رہا ہے کہ تجرباتی قسم کی چیزیں آ رہی ہیں کہ میں ایسے کروں گا تو ایسے ہوگا، تو یہی آئیڈیاز ہوتے ہیں زندگی کے کہ اس میں کوئی بھی آئیڈیا کلک کر جائے، چونکہ آپ کا حاکم ستارہ جو ہے دماغ پہ حکومت کر رہا ہے، آئیڈیاز ہی دے گا آپ کو، بہت کمال کے دے گا، لیکن اس کو تھوڑا پالش کر لیجیے گا، تھوڑا سا اس کو بائفرکیٹ کر کے چلیے گا۔ یہ نہ ہو کہ آپ کی فیلڈ تو کچھ اور ہو، تجربہ آپ کسی اور فیلڈ کا کر رہے ہوں، تو وہ آپ کے لیے غلط ہو جائے گا، نقصان ہو سکے گا۔ اور جب ایکسپیریمنٹل بیہیویئر آپ کا آئے گا، آپ تجرباتی طور پہ بہت ساری چیزوں کو اپلائی کرنے کی کوشش کریں گے، تو یقیناً
بہت سارے آپ کو نت نئے قسم کے تجربے کرنا پڑیں گے، اور وہ تجربے اگر آپ کے اندر حوصلہ ہے، آپ کے اندر تحمل مزاجی ہے، تو یقیناً کامیاب ہو سکیں گے، کیونکہ وہ آپ کا ٹائم گیننگ ہوں گے، اس کے بارے میں تھوڑا سا نئی چیزیں ہیں تو آپ کو شاید فوری طور پہ سمجھ بھی نہیں آئیں گی، لیکن اگر کوئی میچور اور سینئر ساتھی آپ کا ہوگا آپ کے ساتھ، تو یقیناً وہ آپ کو بتا سکے گا کہ آپ نے کیا مارکا جو سر انجام دیا ہے اور آپ نے کیا کچھ اس میں حاصل کر لیا ہے، کیا کچھ آپ کو گین ہوا ہے، یہ سارا کچھ بھی اس وقت آپ کے سامنے آ سکے گا، اور وہی چیز آپ کو ذہنی پریشانی سے بھی ہٹائے گی اور آپ کو سکون بھی دے گی، انرلی آپ پیسفل ہو سکیں گے، تو ڈیفینیٹ پھر آپ کے چہرے پہ چمک بھی آ جائے گی۔ برج میزان لیبرا، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ زہرہ مہینے کے پچھلے ہفتے سے ابھی مہینے کے اینڈ تک اور اس ہفتے میں ذائچہ کے چوتھے گھر میں موجود ہوگا، اور اس سے ریلیٹڈ جو ساری چیزیں ہیں ان میں سب سے اہم چیز آپ کی آئے گی تو وہ آپ کا آئے گا گھریلو معاملات جو ہیں، یقیناً وہ پیسفل ہو سکیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ زمین و جائیداد کی کوئی خرید و فروخت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یا آپ کے ایسے کچھ معاملات چل رہے ہیں تو اس میں بھی آپ کو فائدہ مل سکے گا، اور جب آدمی کچھ خرید و فروخت کرتا ہے تو اس میں یقیناً مالی فائدہ جو ہے وہ سر فہرست ہوتا ہے، اور اس کے بعد جب پیسوں کا حصول ممکن ہو جاتا ہے، مالی فائدہ مل جاتا ہے، تو آپ کا اعتماد بڑھ جاتا ہے، اور آپ کی بہت ساری ضروریات پوری ہونے سے آپ کے اندر ایک تحمل آ جاتا ہے، صبر آ جاتا ہے، سکون مل جاتا ہے، تو جس کی وجہ سے آپ کی شخصیت جو ہے وہ خاصی پرکشش ہو جاتی ہے، اور آپ کا اعتماد جو ہے وہ دوسروں کو ڈومینیٹ کرنے کا سبب بھی بنتا ہے۔ تو آپ یقیناً مالی فائدے اٹھا کے دوسروں سے ذاتی سماجی حیثیت میں بھی فائدے اٹھانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں، اور جب ذات کی بات آتی ہے تو اس میں سب سے اہم جو ایونٹ آتا ہے وہ ہوتا ہے آپ کے پیار محبت کا، جذبات کا ریلیشن، اور یہ ضروری نہیں ہوتا کہ اس کے لیے کوئی سیکنڈ جو آپ کا کوئی پارٹنر جو ہے، اگر آپ میل ہیں تو وہ پارٹنر فیمیل ہی ہو سکتا ہے، آپ کا کوئی بڑا بھی ہو سکتا ہے، کوئی بزرگ بھی ہو سکتا ہے، گھر میں بھی جو آپ کے خون کے رشتے ہیں ان کے ساتھ بھی آپ کے جو ایسا جو تعلقات ہیں وہ خاصے بہتر ہو سکتے ہیں، اس میں پیار محبت کے جو جذبات سوئے ہوتے ہیں وہ بھی بڑھ جاتے ہیں۔ تو اپنا پیار کا جذبہ ایسا ہے کہ جس کو ہر رشتے میں، ہر رنگ میں آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اس کو نیگیٹو ہونے کی کوشش نہ کیا کریں۔ اور بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں تو کہ جی ہماری تو شادی نہیں ابھی ہوئی، تو پیار محبت کی بات ہے، دیکھیں یہ تو الزام والی بات ہوگی۔ تو بھائی میں بات کچھ کر رہا ہوں، آپ اپنے بہن بھائیوں سے پیار کر سکتے ہیں، ماں باپ سے بھی ہو سکتا ہے، عزت ہے، احترام ہے، اور عزت و احترام کی بنیاد کیا ہوتی ہے؟ پیار ہے، آپ کو کوئی شخصیت اچھی لگ رہی ہے، کسی کے ساتھ آپ کا سلسلہ اچھا بن رہا ہے، یا کسی کو آپ اس قابل سمجھتے ہیں کہ اس کی عزت کریں، تو آپ کے دل میں اگر پیار نہیں ہوگا تو عزت کبھی بھی نہیں ہوگی، منافقت ہو جائے گی۔ تو 17 یعنی اینڈ آف دس ویک 17 اور 18 فروری کو زہرہ نیپچون جو ہے وہ تسیس بنائیں گے، جس کی وجہ سے آپ کے جو پیار کے محبت کے معاملات ہیں اور انسیت کے جو معاملات ہیں وہ تھوڑا توجہ طلب ہوں گے، ان میں کوئی غلط فہمی کا اندیشہ ہو سکتا ہے۔ دنیا داری کے جو معاملات ہیں وہ آپ کے اگر جذبات میں شامل ہو جائیں گے تو دونوں چیزیں رہ جائیں گی، نہ جذبات مکمل ہوں گے نہ مفادات مل سکیں گے، تو پھر دنیا اور جذبات اکٹھے نہیں چلتے ہیں، ان کو تھوڑا الگ الگ کرنا پڑتا ہے۔ تو اگر اس طرح کا کچھ معاملہ آپ کے سامنے جو ہے نا وہ پیش آ جائے تو دیکھیے گا کہ ایک طرف تو یہ تھوڑا سا مینٹلی سٹریس سا بن جاتا ہے، بندہ تھوڑا سا الجھ جاتا ہے، اور کچھ نئی خواہشات پیدا ہو جاتی ہے کہ اچھا یہ نہیں ہوتا تو میں ایسے کر لوں ایسے کر لوں، تو وہ مزید الجھانے کا سبب بنتی ہے۔ تو آپ کو ان چیزوں سے تھوڑا سا ذرا کول ڈاؤن کرنا ہے، ان کو نیچے رکھنا ہے، اچھا سوچتے ہیں دیکھتے ہیں، جو آپ کی روٹین ورک ہے اس کو ڈسٹرب نہیں کیجیے گا۔ اگر روٹین لائف آپ کی ڈسٹرب نہیں ہوگی تو پھر کوئی پرابلم نہیں رہے گی۔ برج عقرب اسکارپیو، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ مریخ 1 فروری سے 14 تک تو ذائچہ کے 6 گھر میں جو ہے وہ موجود ہے، اور اس کے بعد یقیناً 14 کے بعد یہ اپنا ہاؤس چینج کرے گا، لیکن اس وقت تک کیا کرے گا؟ 6 گھر میں رہتے ہوئے آپ کی صحت میں بہتری لانے کا سبب بن سکتا ہے۔ آپ کے کچھ انوائرمنٹ ایسی ہو سکتی ہے کہ آپ کچھ ایسے عمل کریں، پریکٹیکلی اپنے آپ کو اس طرح سے آپ پلیس کر لیں کہ آپ کی صحت بہتر ہو جائے۔ آپ کے کھانا پینا، سونا جاگنا، چلنا پھرنا، بہت سارے معاملات ہیں آپ کے جس میں تھوڑا سستی کا عنصر جو ہے وہ کم کرنے کی کوشش کیجیے گا، تو یقیناً آپ کے ہیلتھ ایشوز بھی کنٹرول ہوتے چلے جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ
इस हफ्ते में आपको जो अपने मुलाजमती जो ज़िम्मेदारियां हैं, अपने फ़राइज़ हैं आपके, या चाहे अपना भी काम आप कर रहे हैं, आपका सेल्फ ऑनरशिप है, आप खुद मालिक हैं और आपका अपना सारा सेटअप है, तो फिर भी फ़राइज़ तो आप पे भी हैं, आपको भी कुछ ज़िम्मेदारियों का एहसास है। तो ये जो ज़िम्मेदारियां हैं, इनमें बेहतरी लाने के लिए आप एक्टिव हो सकेंगे, अपने मामलात को आगे बढ़ा सकेंगे, और जो आपकी ज़िम्मेदारियां आप पे हैं उनको बखूबी अंजाम दे सकेंगे। ये बहुत इस मामले में अच्छा है कि मरीख वालों में थोड़ा सुस्ती आ जाती कभी कभी, या फिर बहुत ज़्यादा ये जज्बात में आ जाते हैं, तैश में आ जाते हैं, बहुत ज़्यादा जोशीले हो जाते हैं। तो अगर ये म्याना रवि इख्तियार कर लें तो इनके लिए सबसे बड़ी बात, यही इनकी सबसे बड़ी कामयाबी होती है। और 13 और 14 फरवरी को मरीख जो है यूरेनस के साथ जो करान बना रहा है, कंजक्शन है उसका, तो इसकी वजह से आपकी लीडरशिप क्वालिटीज़ जो हैं वो ग्रो करेंगी, बढ़ेंगी। दूसरों को आप वो क्या कहते हैं, डोमिनेट करना चाहेंगे, नीचे लगाना चाहेंगे, अपने आप को एहसास बर्तरी जो आपके अंदर आ सकता है, ये नेगेटिव एक एलिमेंट होता है। अगर आप अपने आप को दूसरों से बेहतर समझ रहे हैं तो क्या समझिए, लेकिन उसको दूसरों के ऊपर तो उसको इम्प्लीमेंट ना कीजिएगा। और जब आपके अंदर लीडरशिप क्वालिटीज़ होती है तो वो बताने की ज़रूरत नहीं होती, ऑटोमेटिकली लोग आपको फॉलो करना शुरू कर देते हैं। और सबसे बड़ी चीज़ जो आएगी कि आपके जो मसाइल पेंडिंग थे, मामलात जो चल रहे थे, जो अभी तक आप उसको हल नहीं कर पा रहे थे, या उनका कोई आपको सलूशन नहीं नज़र आ रहा था, तो उसका सलूशन मिल जाएगा। आपके अंदर ऐसी काबिलियत पैदा होगी, ऐसी खूबियाँ जो है वो निकल आएंगी स्टार के असरात के तहत, कि आप जो है अपने मसाइल को हल कर सकेंगे। और अपने ज़ाती मकासद, जो आपने ज़ाती बहुत सारे टारगेट रखे होते हैं आदमी ने, कि आजकल तो एक्सपेंस का भी टारगेट रखा हुआ है, घर के मामलात को कैसे चलाना है, अपनी ज़ात को कैसे लेके चलना है, तो अपने आप को कैसे मेंटेन करना है, ये सारी चीज़ें हैं। तो आप अपने जो पर्सनल टारगेट हैं जो उनको भी हासिल कर सकेंगे, उसमें भी आपको खासी आसानी हो जाएगी। बुर्ज कौस सेक्रेटेरियस, मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायज़ा। कौस वालों के लिए, चूँकि इनका रूलिंग प्लैनेट जो है जुपिटर, तो वो ताले में मौजूद है, और ये इस पूरे महीने में उसने जो छोटी अंतर्दिशा को चेंज हो तो हो, बाकी जो ताले में ही मौजूद रहेगा। और यहाँ उसका सबसे बड़ा जो इम्पेक्ट है वो जो कौस वालों के लिए, तो उनकी जहनी जो कैफियत हैं उनमें बेहतरी ला रहा है आपको, यानी वो नेगेटिविटी की जो ऐनक है वो खासी उतरी हुई होगी, और अगर ये कोशिश करें तो बिल्कुल उतर जाएगी। इसके साथ साथ आपकी जो क्रिएटिविटी है वो ग्रो करेगी, वो बढ़ेगी, और यकीनन आप उससे फ़ायदा भी उठा सकेंगे। और जब आपका दिमाग सही काम कर रहा हो, आपकी सोचें बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हों, और कुछ नए नए आइडियाज़ भी आ रहे हों, क्रिएटिविटी जो आपके अंदर जो है वो जन्म ले रही हो, तो उससे आपकी कुव्वत फ़ैसला भी बढ़ जाती है। हालात के मुताबिक अपने आप को आप किस तरह प्लेस करते हैं उसका शऊर भी मिल जाता है, ज़िंदगी गुजारने का सलीका भी आ जाता है, और अपनी सलाहियतें जो है आपके अंदर जो एतमाद पैदा होता है उसको जब आप इम्प्लीमेंट करते हैं, प्रैक्टिकली आगे लेके चलते हैं, तो फिर फ़वाइद भी हासिल हो जाते हैं। और बहुत सारे लोग हैं जो दुनियादारी में पीसफुल हो जाएंगे जब तो शायद उसके साथ साथ उनका जो ट्रेंड है वो रूहानियत की तरफ चला जाए, तो वो कोई चिलाकशी की तरफ जा सकता है, कोई कहीं विज़िट करने के लिए जा सकता है, कोई ज़ियारतों के लिए, कोई उम्रा के लिए। जैसे जैसे वसाइल हैं, जैसे जैसे सोच है, जैसे जैसे आपकी इल्म है या आपकी इन्वायरमेंट है, उस बेस पे ही तो आप चलेंगे। बहुत सारे लोग हैं, अब उनको कुछ और नहीं मिलेगा तो कवालियाँ की शौक़ पैदा हो सकता है कि बैठ के कवाली सुनते रहें। तो ये दुनियादारी से हट के जो मशागिल हैं यकीनन इसमें आएंगे। तो कुछ ऐसे भी हैं जुपिटर के अंदर बहुत सारे लोग जो बुर्ज कौस वाले, तो इनके अंदर जो है वो अमलियात की तरफ इनकी रग़बत बढ़ेगी। तो मेरा मशवरा यही है कि कोई ऐसा अमल शुरू करने से पहले, चाहे कोई भी हो, किसी उस्ताद से रहनुमाई ज़रूर ले लें। ये नहीं है कि वो उसकी बगैर होगा नहीं, होगा ज़रूर होगा, लेकिन उसमें मुशक्क़त ज़्यादा हो जाएगी, मेहनत ज़्यादा हो जाएगी, खुदा न खास्ता। चूँकि मुअक्कलात का मामला होता है, कोई भी गलती हो गई तो उसका लॉस बहुत ज़्यादा हो सकता है, और अनटिल के वो ज़िंदगी जो है ना उसकी कीमत तक भी पहुंच जाता है। बहुत सारे लोग हैं उनकी मामलात ख़राब हो गए, तो आप ऐसा नहीं कीजिएगा। हाँ, अल्लाह को राज़ी करने के लिए अकॉर्डिंग टू कुरान शरिया आप अपने अमाल, अपने फ़राइज़ अदा करें, तिलावत कलाम इलाही करें,
جتنا مرضی نوافل پڑھیں کچھ بھی نہیں ہوگا، وہ تو ایک آپ کے ایمان کا حصہ ہے، لیکن اگر اس سے ہٹ کے عملیات کی طرف آپ جانا چاہیں تو استاد کی رہنمائی کے بغیر نہیں کیجیے گا، ضرور کیجیے گا، بہت اچھی چیز ہے۔ اس کے لیے ہمیں چونکہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے، ہم اپنی روح کو تقویت دینا ہے، آگے بڑھنا ہے، اپنے آپ کو پیسفل کرنا ہے، اور دنیا داری کی جو شیطانیت ہے یا اس میں نیگیٹیوٹی ہے اس سے اپنے آپ کو بچانا ہے، تو اس کے لیے سب سے بہتر راستہ روحانیت کا ہوتا ہے۔ تو ضرور اللہ آپ کے لیے مبارک کرے۔ برج جدی کیپریکون، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ زحل تمام ماہ آپ کے تالے میں موجود ہے، اس ہفتے میں بھی یقیناً، چونکہ یہ ہفتہ بھی اسی مہینے کا حصہ ہے۔ تو یہاں جو ہے سب سے پہلے تو یہ ہوگا کہ آپ کی جو جسمانی حالت ہے وہ بہتر ہو گئی، صحت بہتر ہو گئی۔ اگر کوئی چھوٹی موٹی بیماری تھی تو اس کا علاج ہونا شروع ہو جائے گا، اگر کوئی زخم تھا تو ہیل اپ ہونا شروع ہو جائے گا، یا آپ اپنے آپ کو بہتر بنانے کے لیے اگر آپ کچھ ایکسرسائز وغیرہ سے کام لے رہے تھے، میڈیسن لے رہے تھے، ڈائٹ آپ کو چینج کیا ہوا تھا آپ نے کوئی شیڈول اپنا، تو اس کی وجہ سے بھی بہتری آ سکتی ہے۔ پھر اگر کوئی سفر کا معاملہ ہے، خاص طور پہ امیگریشن کا، تو اس میں آپ کو کامیابی جو ہے وہ مل سکتی ہے، یا آپ اس کا آغاز کر سکتے ہیں۔ اور چونکہ یہاں جپٹر بہت اچھی پوزیشن میں 12ویں گھر میں سے جب چلے گا تو یہ آپ کے حاسدین کو زیر کرے گا، جو آپ سے حسد کرنے والے ہیں، آپ کے دشمن، تو ان کی چالیں کامیاب نہیں ہوگی، یا آپ کے سامنے اوپن ہو جائیں گے، آپ اپنے آپ کو بچا سکیں گے۔ اور آپ کی جو میچورٹی ہے ذہنی طور پر، مینٹل جو اپروچ ہے آپ کی وہ بہتر ہوگی، آپ کی سوچ میں پختگی آئے گی، یعنی دوسروں سے انسپریشن ذرا کم ہو جائے گی، آپ اپنے ارادوں کو، اپنے فیصلوں کو لے کے آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے۔ اور اگر مالی لین دین کے کچھ معاملات ہیں تو ان کو جو روٹین چل رہی ہے وہ ضرور کیجیے گا، لیکن اس میں دیکھیے گا کوئی خامی تو نہیں ہے، کہیں آپ کو لاس تو نہیں ہو رہا۔ اور تھوڑا اگر کسی کے ساتھ آپ نے کوئی ایگریمنٹ کرنا ہے، کوئی معاہدہ کر رہے ہیں آپ، کچھ لین دین کے سلسلے چل رہے ہیں، تو تھوڑا اس کو لکھیے گا ضرور، اور اس کے بعد اس کو پڑھیے گا، سمجھیے گا، مشاورت کر لیجیے گا، پھر اس پہ سائن کیجیے گا۔ بس یہ تھوڑا سا احتیاط کر لیجیے گا تاکہ آپ مالی نقصان سے بچ سکیں۔ برج دلو ایکویریس، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ ایکویریس والوں کے لیے یہ ہفتہ خاصا اہم ہے، اس میں بہت سارے فیصلے کرنے ہوں گے آپ کو، اور بہت ساری چیزوں کو مد نظر رکھنا ہوگا، سارے رکھتے ہیں لیکن ان کے لیے کچھ تھوڑا سا زیادہ ہو جائے گا کہ یہ چونکہ جو سیٹرن ہے وہ ظاہر ہے کہ 12ویں گھر میں موجود ہے اس ہفتہ میں بھی، اور ابھی شاید اگلے بھی 1-2 ہفتے اور بھی اسی حالت میں رہے۔ ہاں کچھ باقی سٹار مومنٹ چینج ہوگی تو اس کے ساتھ ساتھ کچھ بہتری، کچھ تھوڑا سا آپ کو احتیاطی تدابیر کرنا پڑیں گی۔ تو یہاں آپ کو بغیر مشاورت کوئی فیصلہ نہیں کرنا، کوئی پریکٹیکل ایکشن نہیں کرنا چاہیے، اس کو روک دیجیے گا۔ اگر آپ کچھ ایسا بالکل تیار پڑا ہوا سارا کچھ آپ کہتے ہیں بس ابھی آنن فانن کرنا چاہتے نہیں، پھر آپ اپنا ٹائم آف برتھ کے مطابق اپنے ذائچے کو دیکھیے گا۔ یہ تو اوورآل ہے کہ جی چل رہا ہے سلسلہ کہ آپ کا جو اس ہفتے کا جو چارٹ ہے اس کے مطابق آ رہا ہے، لیکن آپ کا جو ٹائم آف برتھ کے مطابق جو چارٹ بنے گا وہ آپ کو پراپر بتائے گا کہ اس وقت آپ کو کیا کرنا ہے۔ اور اگر آپ کو نہیں پتہ تو یا آپ نہیں اس طرف جانا چاہ رہے تو تھوڑا احتیاط کر لیجیے گا، اس ہفتے میں کوئی نیا کام جو ہے وہ نہیں کیجیے گا، اور کرنا ہو تو بہت سوچ سمجھ کے آخری حد تک آپ کو سوچ و بچار کرنا ہے، جو کہ شاید آپ کے بس کی بات ہوتی نہیں، کیونکہ آپ جذباتی زیادہ ہو جاتے ہیں، بس ذہن میں آ گئی اور آپ نے قدم اٹھا لیا، اور اس کے بعد سوچتے ہیں کہ یہ کیا کر لیا، اچھا ٹھیک ہے ایسے ہو گیا، تو پھر اب اس کے پھر آگے شارٹ کٹ اور ڈھونڈ لیتے ہیں۔ تو ان چیزوں سے ذرا بچیے گا، بلکہ تیاری کر کے ہی آگے بڑھنے کی کوشش کیجیے گا۔ ذیلی حکم آپ کا جو یورینس ہے وہ بھی ذائچہ کے تیسرے گھر میں ہے، یہاں جو 11 فروری کو یہ عطارد کے ساتھ تسیس بنائے گا، جس کی وجہ سے آپ کا خاصا جو رویہ ہے وہ تجرباتی ہوگا، انیوژل قسم کے خیالات ہوں گے، غیر معمولی قسم کے آپ کے آئیڈیاز ہوں گے، جو کہ شاید جلدی کسی کو سمجھ بھی نہیں آئیں گے، لیکن آپ کے جو کہ اپنے آئیڈیاز ہیں اس لیے آپ کو بہت زیادہ اعتماد ہوگا، اور اگر آپ اس پہ عمل کرنے کی کوشش کریں گے، زیادہ خطرات اگر نہ ہوں، خطرات مول نہ لیں، اور روٹین میں اگر کرنے کی کوشش کریں کہ ہاں چلیں اس حد تک میں کر لوں، تو یقیناً اس کے پازیٹیو رزلٹ آپ کو ملیں گے، نتائج بہت اچھے ہوں گے، اور آپ سمجھیں گے کہ شاید آپ کا تکا لگ گیا، ایسا نہیں ہے، اسٹار آپ کو فیور کر رہے ہوں گے، تو تبھی یہ آئیڈیاز آپ کے یونیک آئیڈیاز ہیں، اگر اس وقت اپلائی نہیں کر سکے تو ان کو لکھ کے رکھ لیجیے گا تاکہ بعد میں آپ کے وہی آئیڈیاز کام آ سکیں۔ 13 اور 14 فروری کو یورینس اور مریخ جو ہیں وہ قرآن کی حالت میں ہوں گے، تو یہاں
آپ کے اندر بھی قائدانہ صلاحیتیں جنم لے سکیں گی، لیڈرشپ کوالٹیز آپ کی گرو ہوں گی، لوگوں کو احساس ہوگا کہ آپ کچھ عام بندے نہیں ہیں، خاصے اہم بندے ہیں، اور دوسروں کو مشورہ دے سکیں گے، گائیڈ کر سکیں گے. اور خاص طور پہ اگر کوئی آپ کے سامنے کوئی ہرڈل آ گئی، کوئی مشکل آ گئی، کوئی رکاوٹ آ گئی، تو آپ بڑی ہمت سے ان چیزوں کا مقابلہ کر سکیں گے. اگر کوئی مسئلہ پیدا ہو گیا تو بڑے تحمل سے، بڑے سکون سے آپ اس کو آگے بڑھ سکیں، کیونکہ آپ کی قوت ارادی خاصی مضبوط ہوگی، آپ خاصے با اعتماد ہوں گے. تو اس لیے آپ کو کوئی ایسی بڑی فکر مندی نہیں ہوگی، کوئی پریشانی نہیں ہوگی، یہ نہیں ہوگا کہ اچھا پتہ نہیں کیا ہو گیا، یہ ہو گیا. نہیں، آپ بڑے آرام سے اس کو حل کر لیں گے، کیونکہ آپ بہت زیادہ پوٹینشیل ہیں، بہت زیادہ صلاحیتیں آپ میں ہوتی ہیں. دنیا داری کے لحاظ سے آپ اپنے آپ کو چاہے کتنا بھی احساس کمتری کا شکار کر لیں، لیکن کوئی نہ کوئی چیز ایسی ضرور آ جاتی ہے جو دوسروں سے آپ کو نمایاں کر دیتی ہے، دوسروں سے آگے لے جانے کا باعث بن جاتی ہے. تو اس لیے اپنا حوصلہ کبھی نہیں ہاریے گا، تو یقیناً سارے کام آپ کے سیدھے ہوتے چلے جائیں گے. برج حوت پائسس موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ مشتری تمام ماہ و 10 ماہ میں فائنینشیل ہاؤس میں رہتے ہوئے آپ کے جو پروفیشنل لائف ہے، آپ کا کریئر ہے، اس میں آگے بڑھنے کے مواقع آپ کے سامنے لا سکے گا، آپ کو پش کر سکے گا. بہت ساری چیزیں جو شاید آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تھی، وہ سمجھ آنا شروع ہو جائیں گی. دور تک آپ دیکھ پائیں گے کہ حالات کے بارے میں کہ کیا ہے. اور جب آپ کے اندر یہ صلاحیت پیدا ہوگی تو آپ کی چھڑی بہت اسٹرانگ ہوگی، آپ کا فائدہ کرے گی، اور آپ کا لاس کبھی بھی نہیں ہوگا بہت زیادہ، بلکہ آپ مزید کیئرفل ہو جائیں گے. اور ایسے مواقع پہ اگر آپ کو اپنے سینئر افراد جو ہیں، آپ کے اساتذہ ہیں، آپ کے بڑے جو ہیں، اگر ان کی شفقت مل جائے، ان کا ساتھ مل جائے، ان کی پش مل جائے، ان کی طرف سے حوصلہ افزائی آپ کی ہو جائے، تو پھر آپ کبھی بھی مار نہیں کھا سکتے. آپ کو سب سے بڑی پرابلم یہ ہوتی ہے کہ جب آپ تھوڑا سا احساس کمتری کا شکار ہو جاتے ہیں، یا اپنے اندر کوئی خامی آپ کو نظر آ جاتی ہے، اپنی کمی کا احساس ہوتا ہے کہ دوسروں کے ساتھ مقابلہ بازی میں، تو وہاں آپ کی ہمت جواب دے جاتی ہے، پھر آپ کا رویہ بہت نیگیٹو ہو جاتا ہے. تو ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کیجیے گا. ہائپر نہ ہوا کریں، اپنے جذبات کو کنٹرول کرنے کی کوشش کیا کریں، کیونکہ یہ بہت نیگیٹو چیز ہے اور جو آپ کی صلاحیتوں کو بہت برے طریقے سے ڈیمیج کرتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کا ذیلی حکم نیپچون جو ہے وہ بھی آپ کے تالے میں، اور یہاں آپ کی سوچ کو بہت زیادہ پازیٹیو اور پروڈکٹیو جو بنانے کا کام کر رہا ہے. یعنی آپ فائدہ مند معاملات کو، فائدہ مند سوچوں کو آپ امپلیمنٹ کر کے آگے بڑھ سکیں گے، اپنے آپ کو پیسفل بھی کر سکیں گے. 17 اور 18 فیبروری کو نیپچون اور زہرہ جو ہے وہ تسدیس بنائیں گے، جس کی وجہ سے آپ کے عشق و محبت کے، پیار کے سلسلے جو ہیں وہ کچھ سینسٹیو ہو سکتے ہیں، کچھ نئی خواہشات جنم لے سکتی ہیں. لیکن یہ ساری چیزیں ہونے کے باوجود اگر آپ اپنے آپ کو پازیٹیو کر لیں گے، اپنے آپ کو کول ڈاؤن کر لیں گے، پیسفل کر لیں گے، تو یقیناً آپ بہت زیادہ پازیٹیو اور مستحکم فیصلے کر سکیں گے، مضبوط فیصلے کر سکیں گے، اچھے فیصلے کرنے میں کامیاب ہو سکیں گے. اور ہاں، یہ ضرور ہے کہ اگر کوئی آپ کو بڑے ڈومینیٹ ہو کے، جھک کے اور مظلوم بن کے آپ کو تھوڑا سا مس لیڈ کرنے کی کوشش کرے، آپ کے جذبات سے کھیلنے کی کوشش کرے، آپ سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کیجیے، تو اس کی ظاہری حالت میں تھوڑا سا رک کے ڈیلے کر لیجیے گا. آپ کو اس کی حقیقت کھل جائے گی. اس ہفتے میں پتہ چل جائے گا کہ کون سا بندہ جو ہے وہ بٹرنگ کر رہا ہے، کون سا بندہ آپ کو چیٹ کر کے صرف اپنے ذاتی جو فائدے اٹھانے کے لیے آپ کے ساتھ یہ گیم کر رہا ہے. تو اس کو ضرور دیکھیے گا. اور جو بات بھی نہیں سمجھ آئے آپ کے، کہیں بھی اگر خدا نخواستہ کو الجھاؤ آ جائے، تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، پوچھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں، اور اس کے بعد کریے گا. آپ اپنی مرضی ضرور کیجیے گا، ہم نے تو صرف مشورہ دینا ہے آپ کو. تو اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتہ اختتام سے ہوا. عامر میں اور ایسٹروپ کو اجازت دیجیے گا. اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی. اس وقت تک وزٹ کرتے رہیے گا astro.pk. اللہ حافظ.